نحمده نصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاتوں و سلاماً دائماً قاتماً کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سامعین کرام لیجئے ایک نایاب اور حسین خوبصورت پروگرام پہلی مرتبہ میں آپ کی شہر بھاگلپور میں پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں امام حسین عالی مقام کی شہادت اور بھاگلپوری محرمی دھن پیشکش جناب بادل وارسی اور ان کے ہمراہ موسیقی